हेलो दोस्तों, आप सबका खैर मकदम है आपके चैनल ऑनलाइन अदब पर। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे सीटेट जुलाई 2024 का पीवाईक्यू उर्दू पेपर 1। 15 क्वेश्चन होंगे हमारे पेडागोजी से और 15 बाकी इक़्तिबास से। तो चलिए हम शुरू करते हैं इक़्तिबास वाले पार्ट से। पहले इक़्तिबास दिया गया है तो पहले हम इसी को पढ़ लेते हैं। लिखा है कि नीचे दी हुई इबारत को पढ़िए और मुतबादिल में से किसी मुनासिब तरीन का इंतखाब कीजिए। ये सवाल नंबर 91 से 99 तक के लिए है। एक बार सरसरी तौर पर हम पढ़ लेंगे। साइंस की नज़र, साइंस ने जमहूरियत की हिस्स को बेदार किया, मजबूत किया। साइंस का अमल सिलसिलावार, साइंसदानों की एक आलमी बिरादरी कामी जो सफाई। जल्दी जल्दी हम पढ़ लेंगे। बीमारियों कैद साली के मुकाबले में कई तौर तरीक़े वज़ा किए, कैद साली को रोका, नक़्ल हमल के नए तरीक़े, वक्त और फासले को ख़त्म किया, दूसरे ममालिक में सामान फ़रोख्त करने के लिए खुशनुमा और मेयार, खूबसूरत मेयार का लिहाज रखा, आलमी मंडी में सामान को पसंद किया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 91, साइंस के बदौलत किस में तरक्की हुई? अभी हमने ऊपर पढ़ा कि साइंस की बदौलत हमें सनात व हिरफत में बड़ी तरक्की देखने को मिली। तो हमारा आंसर होगा सनात व हिरफत, बाकी सब गलत आंसर होंगे। सवाल नंबर 92, क्या है? साइंस का अमल कैसा होता है? सुस्त रफ्तार या कभी कभी रुक रुक कर? अभी हमने ऊपर पढ़ा कि सिलसिलावार होता है। ये आपको दिखा देता हूँ, साइंस का अमल सिलसिलावार होता है। यहाँ दिखा हमें सरसरी तौर पर जब हमने मुताला किया। तरीक़े की जमा तरीक़ों, ठीक है, ये सही आंसर हमारा, बाकी सब गलत है। तराइक़, तरीक़ैन। और अगर खूबसूरती का मुतज़ाद, ये वाहिद जमा से ये सवाल था 93, और ये 94 क्या है? मुतज़ाद और मुतरादिफ में से। खूबसूरती, खूबसूरती के अपोजिट के बारे में हमें पूछ रहे हैं, तो बदनुमाई नहीं होगा, खुशनुमाई भी नहीं और दिलकशी भी नहीं। खूबसूरती के अपोजिट में बोला जाता है बदसूरती। 95 में अगर हम देखें तो दूसरे ममालिक में सामान फ़रोख्त करने के लिए किस मेयार का लिहाज रखा जाता है? ये ऊपर हमने देखा, एक बार देख लेते हैं। फ़रोख्त करने के लिए खुशनुमा और खूबसूरत मेयार का लिहाज रखा जाता है। तो ये देखिए, खुशनुमा और खूबसूरत मेयार का, ये ऑप्शन नंबर 1 हमारा सही आंसर है। इसी तरह अगर हम आगे देखें 96 में, साइंस की बदौलत साइंस ने किसके नए तरीक़े दरियाफ़्त किए? मालबर्दारी के, नक़्ल हमल के, ख़रीद फ़रोख्त या आमद रफ्त के? हमारे इक़्तिबास में नक़्ल हमल के हैं, तो यही सही आंसर होगा। साइंस ने पैदावार करते हुए किसको रोका? खुश्क साली को, क़हत साली को, ज़मीन के कटाव को, जानवरों का शिकार करने को? हमने अभी पढ़ा कि ऊपर क़हत साली को रोका। चलिए दिखाता हूँ आपको कि कहाँ पढ़ा। क़हत साली को रोका, यहाँ देखिए, क़हत साली को रोका साइंस ने। साइंस ने किस हिस्स को मजबूत किया? अभी सबसे पहले सेंटेंस में देखा हमने कि जमहूरियत की हिस्स को साइंस ने मजबूत किया। सिलसिलेवार अमल की वजह से किसकी आलमी बिरादरी कायम हुई? जाहिर सी बात है, हिसाबदानों की नहीं, कानूनदानों की भी नहीं और कदरदानों की भी नहीं। ये साइंस की बात चल रही है तो साइंसदानों की ही है। और इसी तरह ये हो गया। अब नीचे अगर हम देखें, नीचे दिए हुए शेरी हिस्से को, सवाल नंबर 100 से 105, 5 जवाबात इसमें से हमें निकालने हैं। ये जुगनू नज़म है, अल्लामा इकबाल की नज़म है ये। जुगनू की रोशनी है काशानाए चमन में, या शम्मा जल रही है फूलों के अंजुमन में। चलिए देखते हैं आंसर क्या है। शायर ने परवाने को किसका तालिब बताया? रोशनी का तालिब बताया। अगर हम देखें, रोशनी का तालिब, परवाना एक पतंगा, जुगनू भी एक पतंगा, ये रोशनी का, वो रोशनी का तालिब, ये रोशनी सरपा। दूसरे शेर में शायर ने जुगनू को क्या कहा? दूसरे शेर में हम ऊपर देखते हैं कि दूसरा शेर कौन सा है। ये 2 मिसरा मिलकर एक शेर, और ये दूसरा शेर हो गया हमारा। आया है आसमां से उड़कर कोई सितारा, या जान पड़ गई है महताब की किरण में। ये दूसरा शेर है हमारा। ऑप्शन देखते हैं। जुगनू को शायर ने क्या कहा दूसरे शेर में? कोई परिंदा आसमान से गिरा है, कोई। दूसरे शेर में अभी हमने देखा कि आया है कोई सितारा आसमान से, ये कहा है शायर ने, तो यही हमारा आंसर होगा। ये अभी हमने यहाँ देखा, आया है आसमान से उड़कर कोई सितारा, तो हमारा ऑप्शन यही, ऑप्शन नंबर 2 सही आंसर है। सफ़ीर की जमा सुफरा होती है, लेकिन यहाँ उर्दू वाली जमा इन्होंने सफ़ीरों लिखा है, तो यही सही होगा। ये सब गलत है। अस्फारात, अस्फारात है। इसकी जमा जो असल आती है
ये सफ़ीर की जमा आती है सुफरा, लेकिन इन्होंने सफ़ीरों लिखा है, तो ये उर्दू की जमा है नॉर्मल। किताब की जमा जैसे हम बोलते हैं किताबों, असल हालांकि किताब की जमा आती है कुतुब, लेकिन किताबों उर्दू वाली जमा चल जाती है। शायर के नज़दीक जुगनू की रोशनी का काशानाए चमन में कैसी मालूम होती है? फूलों के अंजुमन में जैसे शम्मा जल रही हो। जुगनू की रोशनी है काशानाए चमन में या शम्मा जल रही है फूलों के अंजुमन में? तो ये हो गया हमारा आंसर, फूलों के अंजुमन में शम्मा जल रही हो। 104 में है, शायर ने जुगनू को शब की सल्तनत में कौन सा सफ़ीर बताया? अमन का सफ़ीर, मोहब्बत का सफ़ीर या खुशी का सफ़ीर? ये सब नहीं, सही जवाब है दिन का सफ़ीर। दिन का सफ़ीर बताया शायर ने। कोई तुकमा, तुकमा कोई गिरा है महताब की क़बा का। महताब की क़बा का तुकमा कहते हैं बटन को, और क़बा जो लिबास होता है, जुब्बा, अरबी जुब्बा उसको कहते हैं कि महताब चांद का कोई टुकड़ा है क्या ये, इतना जो ये नूरानी है, मुनव्वर है। तुकमा कोई गिरा है महताब की क़बा का। अब आता है, ये पार्ट शुरू हो गया हमारा पेडागोजी वाला। असल इम्पोर्टेंट यही है, वो तो आसान होता है, नंबर उठाने के लिए दिया जाता है। ये पेडागोजी का पार्ट है, इसको हम बगौर पढ़ेंगे और तमाम ये जो टर्मिनोलॉजी और मुस्तलाहात दिए गए हैं ये सब हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बच्चा खुद से हत्ता के मौजू पर इज्तमाई गौर खौज के बाद भी एक इक़्तिबास नहीं लिख पाता। यानी बच्चा खुद से तो नहीं कर पा रहा है, लेकिन बड़ों या हमजोलियों की मदद से, दोस्त भी होते हैं या हमजोली, कोई भी बड़ों की मदद से वो इक़्तिबास लिखने की सलाहियत रखता है। इस तरह की रहनुमाई को क्या कहा जाता है? वक्ती ताउन कहा जाता है। ठीक है, इसको स्काफोल्डिंग कहते हैं। ये वाइगोस्की की थ्योरी है कि अगर वक्ती तौर पर आर्जी हम मदद करेंगे बच्चों की, तो वो लिखने लगता है, और फिर उसके बाद धीरे धीरे वो आर्जी ताउन जो होती है वो हटा ली जाती है। इसको स्काफोल्डिंग कहते हैं। ये हमजोलियों के ज़रिए तदरीस नहीं है, और हमजोलियों के ज़रिए काउंसलिंग भी नहीं है, और टीम में तदरीस भी नहीं है। टीम में तदरीस क्या होता है कि एक से ज़ायद टीचर पढ़ा रहे हो तो उसको टीम में तदरीस कहते हैं। हमजोलियों के ज़रिए एक बच्चा पढ़ रहा है, दूसरे कुछ लोग पढ़ा रहे हैं, उसको कहते हैं हमजोलियों के ज़रिए काउंसलिंग, ये भी नहीं है। तो एक साथ बढ़ते हैं, हमारा आंसर क्या था कि ये ताआवन, इसका फोल्डिंग। 107 देखते हैं कि आमोज़िश की एक किस्म में जब बच्चे को अपनी आला ज़हनी सलाहियत जैसे ज़हानत और मुताल्लिक़ व इस्तदलाल को बरोए कार लाना पड़ता है। ऑप्शन देखते हैं, लफ्ज़ी आमोज़िश, अगर हम अल्फाज सिखाएंगे, ज़बान सिखाएंगे, तो वहाँ आला ज़हनी सलाहियतों का इस्तेमाल नहीं होता। इसी तरह हरकी महारतों, इसमें ये जो जिस्मानी आज़ा होते हैं, जिस्मानी आज़ा के साथ जो आमोज़िश होती है उसकी बात हो रही है, लेकिन यहाँ सवाल में क्या है कि आला ज़हनी सलाहियतों का इस्तेमाल। साख्त की आमोज़िश, इसमें क्या होता है कि जुमले का स्ट्रक्चर, उसका ढांचा जो होता है वो रटाया जाता है, वो याद कराया जाता है। तो ये नहीं है। तसव्वुर, यानी ये जो है इसमें आला ज़हनी, इसमें रीजनिंग वगैरह होता है। तसव्वुर की आमोज़िश, कॉन्सेप्ट लर्निंग, इसमें क्या होता है, रीजनिंग होती है, इसलिए इसमें हमारा सही आंसर 107 का ऑप्शन नंबर 2 होगा। आगे देखते हैं कि उस्ताद की हैसियत से बच्चे की मजमूई ज़बान के तौर पर तौर पर ज़बान के इस्तेमाल को सराहते हैं, गरचे बाज़ अल्फाज का तलफ़ुज़ उसने गलत किया है, आप अपनी क्लास में इस तरीक़े को अपना रहे हैं। कौन सा तरीक़ा? यानी मान लीजिए कि बच्चा अपनी कोई बात कह रहा है, उसमें उसने हालांकि तलफ़ुज़ गलत किया है कुछ अल्फाज का, तो फिर भी आप उसको सराह रहे हैं, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब क्या होता है, ज़बान का तरीक़ा आप अपना रहे हैं क्या? नहीं। तामीरियत पसंद वाला तरीक़ा नहीं, इस साख्तियाती नहीं। ये क्या है? ये तरसीली तरीक़ा है। इसमें क्या होता है, तरसीली तरीक़े में कि पैगाम पहुँचाई जाती है, कि बात पहुँच जाए, कहने का अंदाज कोई भी हो, उस पर ये बहस नहीं करता, बस मकसद पहुँचनी चाहिए, पैगाम पहुँच जाए, तरसील हो जाए, इबलाग और तरसील। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2। 109 क्वेश्चन नंबर में है कि आप हिंदी बोलने वाले उस्ताद हैं और आपकी पोस्टिंग कहाँ होती है? पंजाब के एक प्राइमरी स्कूल में होती है। प्राइमरी स्कूल में, चूंकि आप इस खत्ते की मकामी ज़बान नहीं जानते, तो अब आप क्या करेंगे? तबादले के लिए दरख्वास्त देंगे। ये क्या हो जाएगा कि चैलेंज से आप फ़रार इख्तियार करने जा रहे हैं, जो आपके सामने तदरीसी चैलेंज आ रहे हैं उससे आप फ़रार इख्तियार करने जा रहे हैं, तो ये मनफी हो जाएगा, ये सही जवाब नहीं है।
اس کے بعد کیا ہے کہ انگریزی میں بات چیت کروں گا. انگریزی میں بات چیت کیسے کریں گے؟ پرائمری اسکول ہے، ان کی مادری لینگویج پنجاب ہے، وہ لوگ سمجھیں گے نہیں، یہ بھی غلط ہے. پوری برادری کو اردو ہندی سکھانے میں لگ جائیں گے، یہ بھی غلط ہے. یہ تو ناممکن سی بات ہے، پوری برادری کے لیے آپ ذمہ دار نہیں ہے. صحیح جواب کیا ہے؟ بچوں کی زبان کو ایک ماخذ کے طور پر لوں گا اور تدریس شروع کروں گا. یہ کون سا کانسیپٹ ہے؟ ملٹی لنگوئزم. صحیح جواب کیا ہے کہ آپشن نمبر 2 کہ ملٹی لنگولیزم، کثیر لسانیت کو ماڈرن ایجوکیشن میں ایک بہترین ذریعہ مانا گیا، ایک سورس مانا گیا، تو آپ اسی کا استعمال کریں گے. اس کے بعد اگر آگے بڑھیں سوال نمبر 110 میں، کسی متن سے مخصوص معلومات کے حصول کے لیے متن کو بغور پڑھنے کی مہارت کو کیا کہتے ہیں؟ بغور پڑھنے کی مہارت کو اگر ہم مخصوص معلومات نکالیں گے تو اس کو مقامی تفہیم متن کہتے ہیں. ایک ہوتا ہے عالمی تفہیم متن، اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو مرکزی خیال ہوتا ہے، لب لباب ہوتا ہے جو متن کا، اس کو ہم اس میں جانتے ہیں. لیکن اگر اس کے اندر کسی خاص نقطے کو اگر ہم پہچان رہے ہیں تو وہ ایک ہو گیا مقامی تفہیم متن. یہ کیا ہوتا ہے؟ استنباط. یہ قیاس کی طرح ہوتا ہے، قیاس یعنی تعین قدر والی تفہیم. اس میں کیا ہوتا ہے کہ متن کی خامی یا خوبی کو بتایا جاتا ہے. تو ہمارا آنسر کیا ہو جائے گا؟ نمبر 2، آپشن نمبر 2 ہو جائے گا ہمارا آنسر. اگر ہم آگے بڑھیں 111، زبان کی آموزش میں تشخیصی جانچ کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ جو ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہوتے ہیں زبان کی آموزش میں، اس کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ تکمیلی انداز قدر کے لیے سوالات بتانا اور منصوبہ بنانا، یہ نہیں ہے. اس کے بعد پی ٹی ایم میں والدین کو مطلع کرنا، جو پیرنٹ ٹیچر میٹنگ ہوتی ہے اور ان سے ایسا، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کیا اس ٹیسٹ کا کہ ہم والدین کو مطلع کریں گے تاکہ ان کی توجہ ادھر مبذول ہو. یا آپشن نمبر 3، آموزگاروں کے تفہیمی خلا کو جاننا اور معاونتی اقدام کرنا. یہ ہمارا صحیح آنسر ہے کہ آموزگار جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو جو سمجھنے میں جو دشواری ہو رہی ہے، جو خلا ہے بیچ میں، اس کو ہم جانیں گے اور اس کے لیے ہم ریمیڈل اسٹیپس لیں گے. یہ ہے ہمارا مقصد جو ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہے. اس کے بعد کیا ہے کہ طلبہ کے پروگریس رپورٹ میں اپنی یافتوں کو درج کریں گے. یہ آفس رپورٹ خالی ہو گیا، اس میں یہ اس کا مقصد نہیں ہے. جو ڈائگنوسٹک ٹیسٹ ہوتا ہے اس کا یہ مقصد نہیں ہوتا. اس کا بہترین مقصد کیا ہے کہ ہم تشخیص کریں، پھر اس کا مداوع کریں، ریمیڈل اسٹیپس لیں اس کے لیے. آپشن نمبر 112 کیا ہے؟ سوال نمبر 112 میں درسی کتاب کے بارے میں درج ذیل میں سے کون سا بیان درست ہے؟ درست بیان ہمیں فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. درسی کتاب استاد اور طالب علم دونوں کے لیے آخری چیز ہے، یہ غلط بات ہے، یہ لمٹ کر رہے ہیں، آخری چیز نہیں ہے ہوتی ہے. یہ درسیات میں بیان کردہ مقاصد کے حصول میں معاون ہوتا ہے، یہ بالکل صحیح بات ہے. یہ سیشن کے لیے تعلیمی سرگرمیوں کا منصوبہ بندی ہے، یہ استاد کا کام ہے. درسی کتاب کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا. ماڈرن آج کا جو ملٹی میڈیا ہے، ڈیجیٹل جو ورلڈ ہے، وہ اس کی جگہ لے رہا ہے آلریڈی. تو ہمارا کیا ہے آنسر؟ درسیات کے بنیادی مقاصد میں یہ معاون ہوتا ہے. 113 میں کیا ہے کہ کلاس روم کی کون سی مشق طلبہ کی بولی جانے والی زبان کی ترقی میں استاد کی مدد کرتی ہے؟ استاد کے ساتھ متن کو رہنمائی طور پر پڑھنا، یہ صرف پڑھنے کی حد تک ہے یہ. اس کے بعد زبانی یاد کرنے کے بعد نظم کی اجتماعی یاد کرنا، رٹا لگانا، یہ بالکل صحیح چیز نہیں مانی جاتی ہے. یہ جو ہمارا جو نیا درسیاتی خاکہ ہے، ہمارا آنسر صحیح آنسر یہ ہے، رول پلے میں شرکت کرنا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچہ اس ماحول میں وہ ڈھلتا ہے اور ڈائلاگز جب بولتا ہے تو اس کے اندر خود اعتمادی آتی ہے اور اس سے طلبہ کی یہ جو بولی جانے والی زبان ہوتی ہے اس میں وہ انہیں ترقی ملتی ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ نئے اور نامانوس الفاظ کے درست تلفظ کی مشق. یہ الفاظ تک یہ محدود ہوتا ہے، الفاظ کے تلفظ تک یہ محدود ہے. تو آگے آتے ہیں 114 نمبر میں کیا ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ زبان من مانا ہوتی ہے تو ہمارا کیا مقصد ہوتا ہے؟ جب ہم کہتے ہیں کہ زبان آربیٹریری ہوتی ہے تو کیا اس سے مراد لیا جاتا ہے؟ کیا یہ مراد لیا جاتا ہے کہ کسی زبان کے لفظ اور اس کے معنی میں کوئی موروثی رشتہ ہوتا ہے؟ یہ بیان بالکل غلط ہے. الفاظ اور معنی کے درمیان باہمی رشتہ واضح بنیادوں پر ہوتا، یہ اتفاقیہ نہیں ہوتا، یہ بالکل غلط ہے. الفاظ اور معنی کے درمیان کوئی رشتہ نہیں ہوتا، یہ صرف سماج کا طے کردہ ہوتا ہے، اس کے پیچھے کوئی منطق یا کوئی فلسفہ نہیں ہوتا. اس کے بعد کیا ہے کہ زبان اور الفاظ، کسی زبان کے الفاظ اور اس کے معنی کے درمیان موروثی رشتہ نہیں ہوتا،
یہ بات بالکل صحیح ہے، یہی ہم مراد لیتے ہیں کہ ہم پانی کو پانی کیوں کہتے ہیں، اس کے پیچھے کوئی واقعہ، کوئی اس کا رشتہ اصل میں نہیں ہے موروثی، بس یہ مانا گیا ہے کہ پانی کو پانی کہتے ہیں، یہی ہم کہتے ہیں کہ آربٹری کا یہی مطلب ہوتا ہے، اس کے بیچ میں کوئی موروثی رشتہ نہیں، کوئی نسبی حسبی رشتہ نہیں ہوتا ہے۔ یہ بات قواعد سے متعلق صحیح ہے۔ اس کے بعد 115 قواعد کی تدریس کا استخراجی طریقہ وکالت کرتا ہے کہ پہلے ہم نمبر 1 مثال پیش کریں، نمبر 2 اصول پیش کریں یا مناسب ترسیل کریں یا عملی مشق کریں۔ تو یہ جو طریقہ ہے، پہلے مثال پیش کی جاتی ہے جب ہم قواعد پڑھاتے ہیں، کہ گرامر پڑھاتے ہیں، ٹینس پڑھا لیتے ہیں مان لیجیے، تو پہلے ہم اس میں مثالیں دیتے ہیں کہ ہی از گوئنگ ٹو اسکول، پھر ہم اس کے بعد بتاتے ہیں کہ ہی اس میں سبجیکٹ ہے، از یہ ہیلپنگ ورب اور گوئنگ آئی این جی کے ساتھ یہ کنٹینیوس بتا رہا ہے۔ تو یہ ہم پہلے کیا کرتے ہیں، پہلے مثال دیتے ہیں، اس کے برعکس ہم کیا بتاتے ہیں، یہ استخراجی طریقہ وہ کیا کہتا ہے کہ پہلے ہم اصول پیش کر دیں گے کہ آئی این جی لے کے کہاں پہلے سبجیکٹ آئے گا، اس کے بعد ہیلپنگ ورب آئے گا، اس کے بعد آئے گا کچھ، کہ پہلے ہم بتا دیتے ہیں کہ پہلے سبجیکٹ آئے گا، پھر ورب آئے گا، ورب کی فرسٹ فارم، اس کے بعد آبجیکٹ آئے گا۔ جب ہم ایسے پڑھاتے ہیں اس اسٹرکچر پر، تو ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ استخراجی طریقہ ہے، پہلے اصول پیش کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم کیا کہتے ہیں، اسی کے بعد پھر ہم اس میں مثال دے دیں گے کہ ہی لکھ دیں گے ہم کہ ہی لائکس مینگو۔ جب ہم یہ پہلے اصول بتا دیا ایک نمبر پر اور اس کے بعد ہم نے مثال دے دی، تو یہ کیا طریقہ ہو گیا، استخراجی طریقہ۔ اس کے بعد دوسرا کیا ہے کہ حقائق سے پرے تخمینے اور قیاس کا ایک طریقہ ہے، اس میں سے ہمیں لکھنا ہے وضاحت یا تجزیہ، استنباط یا ارتشاح، درج ذیل میں سے کون سا صحیح آنسر ہے اس کا، آپ کمنٹ میں بتائیں۔ اگر ہم بات کریں وضاحت کی، تو یہ کیا ہوتا ہے کہ یہ چیزوں کو کھول کر بیان کیا جاتا ہے، اس میں بالکل ڈیٹیل میں بیان کی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد اگر تجزیہ، تو تجزیہ توڑ کر حصوں میں، ٹکڑوں میں اگر کوئی چیز کو ہم انالائز کرتے ہیں تو اس کو ہم تجزیہ نگاری کہتے ہیں، اور یہ قیاس اور تخمینے کا طریقہ نہیں ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں ارتشاح کی، تو یہ فلٹرز ہوتا ہے، فلٹرز لگاتے ہیں اس میں، چھانٹنے اور فلٹر لگانے کا یہ عمل ہوتا ہے ارتشاح۔ صحیح آنسر کیا ہے، آپشن نمبر 3 کہ استنباط، دیے گئے حقائق کی بنیاد پر آگے کا نتیجہ نکالنا، اسے ہم استنباط اور پریڈکٹ بھی کہتے ہیں، تو یہی ہمارا صحیح آنسر ہے۔ اس کے بعد اگر ہم آگے بڑھیں 117 زبان کے استاد کو آموزگاروں کی آزادانہ طور پر لکھنے میں مدد کرنی چاہیے، کیونکہ آزادانہ طور پر لکھنے کا بنیادی فائدہ یہ ہے، بنیادی فائدہ ہمیں دیکھنا ہے کہ اس میں کیا ہوتا ہے، روانی اور تخلیق اندازے لکھنے میں طلبہ، تخلیقی اندازے لکھنے میں طلبہ کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، لکھنے اور نہ لکھنے کی آزادی ہوتی ہے، یہ بالکل نہیں، وہ لکھنے اور قطعیت کے ساتھ لکھنے پر مجبور نہیں ہوتے، یہ منفی بات ہے، اپنی پہلی زبان کے خصائص کو تحریری زبان میں شامل کر سکتے ہیں، یہ مادری زبان کا اثر ہوتا ہے، بنیادی فائدہ نہیں۔ صحیح بات کیا ہے، آپشن نمبر 1 ہمارا صحیح آنسر ہے۔ اس کی وضاحت کیا ہے، آزاد لکھنے سے بچوں کی کریٹیویٹی اور سوچنے کی صلاحیت جو ہوتی ہے وہ بڑھتی ہے، تو ہمارا صحیح آنسر آپشن نمبر 1 ہے۔ 5ویں جماعت کے استاد کی حیثیت سے آپ نے طلبہ سے متن کو بغور پڑھنے کے لیے کہا، اس پہ دھیان دینے والی بات ہے کہ متن کو بغور پڑھنے کے لیے کہا، پھر سیاق کے حوالے سے سوالات کے جوابات پوچھے، اس طرح آپ نے طلبہ کی حوصلہ افزائی کی، کس چیز کی، توسیعی مطالعے کی، جی نہیں، توسیعی مطالعہ کیا ہوتا ہے، توسیعی مطالعہ یہ تفصیلی مطالعہ ہوتا ہے، اور تفریحی مطالعہ بھی اس میں آ جاتا ہے، اور غیر مطالعہ یہی ہے، اسی کی ہم نے حوصلہ افزائی کی، یہ ڈیپ اسٹڈی ہوتا ہے، انٹینس ریڈنگ، اس میں بغور مطالعہ ہوتا ہے، اور سرسری مطالعہ یہ بالکل اسکیمنگ، ایک سرسری غیرانہ، ایک طائرانہ نظر ڈالنا، اس کو کہتے ہیں سرسری مطالعہ۔ بغور مطالعہ یہ بھی ڈیپ اسٹڈی ہے، اصل ہمارا جواب کیا ہے کہ غیرانہ مطالعے کی ہم نے حوصلہ افزائی کی۔ اس کے بعد زبان کا اقتباس اس وقت ہوتا ہے جب بچے کو قواعد کی تعلیم دی جائے، یا بچے کو ترجمے کی مشق کرائی جائے، یا بچے کو پڑھنے کا موقع دیا جائے، یا بچے کو زبان سے روبرو ہونے کا موقع ملے، تو یہ تو زبان کی لرننگ ہوگی، آموزش نہیں ہوگی۔ ترجمے کی مشق کرائیں گے، اگر ترجمے کے رسم کرائیں گے تو یہ رسمی طریقہ ہو جائے گا،
بچے کو پڑھنے کا اگر موقع دیں گے تو اس سے ایک مہارت کو فروغ ملے گا. وہیں اگر ہم بچے کو روبرو کرائیں گے، زبان کے روبرو کرائیں گے، تو اس کو نیچرل ایکسپوز ملے گا، اور سماجی تعامل جو وائیگوسکی کی تھیوری ہے اس کے ذریعے بچے کو سیکھنے کا موقع ملے گا، اکتساب کرے گا وہ نیچرل طریقے سے. اس کے بعد سوال نمبر 120، کلاس روم میں مادری زبان کو الگ کرنا یعنی ممنوع قرار دینا کس طریقے کی خصوصیات ہے؟ فطری جی نہیں، فطری طریقہ بیس ہی کرتا ہے مادری زبان سے. ذو لسانی نہیں، سمی لسانی نہیں. اصل طریقہ کیا ہے کہ ڈائریکٹ میتھڈ جو ہے وہ طریقہ کیا کرتا ہے کہ مادری زبان کو الگ رکھا جاتا ہے، باقی جو زبان ٹارگٹ لینگویج آپ سیکھ رہے ہیں صرف اور صرف وہی زبان بولیں گے، اسی میں بات کریں گے. یہی کہا جاتا ہے راست یعنی ڈائریکٹ میتھڈ میں. تو یہی ہمارا آنسر ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور ہمیں اپنے مفید مشوروں سے نوازیں. والسلام علیکم.